अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर खिताब से मुखातिब है। दो तीन अहम तरीन खबरें आपके सामने रख देते हैं। लेकिन पाकिस्तान में माहौल बन गया है, सड़क के ऊपर जो माहौल जो नजर नहीं आ रहा था वो माहौल बन गया है जब से बल्ला तहरीक इंसाफ के पास वापस आया है। और सोशल मीडिया पर भी ट्रेंड चल रहा है। लेकिन नून लीग के जो भी लोग जिधर भी जाते हैं उनकी एक छेड़ बन गई है। यानी किसी दुकान में भी, जब मेरे दो तीन दोस्त हैं नून लीग के, वो एक दुकान पर गए, बेकरी में गए और जाकर कहा डोनट दें, तो दुकानदार ने उन्हें देखते ही मुस्कुराते हुए यकीन करें कहा कि इशारे करके कि लाओ पलड़ा तोल के देखो, साड़ा बल्ला भारी है। तो जिधर भी जाते हैं लोग उन्हें इशारे करते हैं और इशारे करके कहते हैं कि लाओ पलड़ा तोल के देखो, साडा बल्ला भारी है। यानी ये किसी की तरफ मुड़ के देखते हैं तो लोग हंस के उन्हें कहते हैं कि ਤੁਹਾਡੀ भी उत्ते गल हुई सी, ਤੁਹਾਡੀ हुई सी कि नहीं। यानी बहुत सारे दोस्त ऐसे हैं जो कई जगहों पर यानी यूनिवर्सिटी में मिले कुछ लोग, उनसे लोग ये पूछते हैं नूरीन के भाई आ गए हैं, ये रोने वाली नूरीन के भाई हैं। ऊपर से लोग इन्हें इशारे कर रहे हैं। यानी नून लीग ही अगर आपको कोई भी नजर आए इस वक्त, अगर आपने दोनों हाथ ऊपर करके ऐसे किया तो वो पत्थर मारेगा आपको, यानी लिटरली आपको पत्थर मारेगा या आपके ऊपर हमलावर हो जाएगा। क्योंकि इसका मतलब यह है कि लाओ पलड़ा तोल के देखो, साडा बल्ला भारी है। चूंकि बल्ला मैदान के अंदर आ गया है, अब मसला यह है कि चूंकि बल्ला मैदान के अंदर आ गया है, बल्ला वापस आ गया, बैट वापस आ गया है, इससे माहौल तो बन गया है। लेकिन मसला यह है कि जाहिर है इस बैट के साथ बैटिंग होगी और बैटिंग में बॉलर तो खैर कुटे जाएंगे, बॉल भी कुटी जाएगी, लेकिन सामने खड़ा होता है अंपायर। अब जो बैट्समैन होता है उसके बिल्कुल सीध में सामने अंपायर खड़ा होता है। इस दफा अंपायर के बारे में जो गुमान है या जो कमेंट्री हो रही है पॉलिटिकल, वो तो आपके सामने मौजूद है। लेकिन हमने बहुत सारे ऐसे मैचेस देखे हैं कि जहां पर बाजों का बैट्समैन मारता है और वो पटकार सीधा जाके अंपायर को लगता है। अब ये भी सोचा जा रहा है, महसूस किया जा रहा है कि कहीं ऐसा ना हो जाए कि बैट से इतनी तेज शॉटें निकलें, इतनी तेज शॉटें निकलें कि कहीं वो अंपायर को ना लग जाए। वो आपने आईपीएल देखा होगा कि आईपीएल में अंपायर को बकायदा से वो हैंड शीट दी जाती है, इस तरह करके वो खड़ा होता है। तो वो शीट शायद इस दफा अंपायर को मुहैया की जाए, नहीं तो बॉल ऐसा महसूस हो रहा है कि अंपायर की तरफ भी आएगी, क्योंकि टीम कुटी जाएगी, बॉल भी कुटी जाएगी, बॉलर्स भी कुटे जाएंगे, बट अंपायर भी निशाने पर है, चूंकि वो बैट्समैन के बिल्कुल सीध पर, बिल्कुल सामने, सबसे उसकी आंखों के सामने जो फोकस होता है, स्टांस होता है, उसके सामने अंपायर खड़ा होता है। लिहाजा अंपायर के लिए भी बड़ी मुश्किलात हो सकती हैं। अब हो क्या रहा है, इस्लामाबाद के अंदर बेचैनी है, इस्लामाबाद के अंदर तड़प है, इस्लामाबाद के अंदर आनियां जानियां लग गई हैं, हु की गाड़ियों की आवाजें आ रही हैं, बड़ी मुलाकातें हो रही हैं, लीगल ईगल्स बुलाए, बड़े बड़े लीगल माइंड, लीगल विजिट बुलाए जा रहे हैं और समझ नहीं आ रही। कभी हीटर तेज होता है, कभी हीटर आसान होता है, पानी की बोतलों की बोतलें जग के जग पिए जा रहे हैं, वो बताते हैं। लेकिन एक अफसोसनाक दो तीन खबरें रिपोर्ट हो रही हैं जब से बैट आया उसके बाद से, दो तीन अफसोसनाक खबरें। एक तो अफसोसनाक खबर यह है कि लकी मरवत में पाकिस्तानी फौज के बहादुर जवानों के ऊपर अटैक हुआ है और दो जवान उसमें बताया जा रहा है कि शहीद हुए हैं। अल्लाह ताला उनकी शहादत को कबूल करे, अल्लाह ताला इदारों को, पाकिस्तानी फौज को, जवानों को इन्हें महफूज रखे। चूंकि इस वक्त बॉर्डर के ऊपर खड़े होना, अपनी जान की परवाह किए बगैर जान हथेली पर रखकर हिफाजत करना, ये बहुत बड़ी कुर्बानी है। अल्लाह ताला उनकी जिंदगी महफूज रखे। और दूसरा बताया जा रहा है कि मेरे ख्याल में तुर्बत में मुस्लिम लीग नून की किसी शख्सियत के ऊपर अटैक हुआ है। अल्लाह ताला उन्हें भी सेहत दे, वो जख्मी हुए हैं, अल्लाह ताला उनके लिए भी आसानियां करे और उन्हें भी जाहिर सेहत दे। अब मसला ये है, बैट इज बैक इन द गेम, यानी गेम दोबारा से शुरू हो गई, मैच शुरू हो गया है। इलेक्शन क्वेश्चन पाकिस्तान से ने जो जो कुछ किया है, उससे पहले आपको बता दें कि इमरान खान की खबर कोट हो रही है, मुख्तलिफ साफी कोट कर रहे हैं कि खान को जब जेल के अंदर बताया गया कि बल्ला शल्ला रिस्टोर हो गया है, बैट शैट वापस आ गया, बस तुसी ग्लव्स पाओ और बैटिंग की तैयारी करो, तो इमरान खान साहब ने कहा है कि एक तो खुशी का इजहार किया उन्होंने, खान के चेहरे पर मुस्कुराहट भी है। उसने कहा कि अब इनकी शिकस्त इतनी भयानक होने वाली है, यानी इनकी शिकस्त ना सिर्फ शिकस्त होगी बल्कि इतनी भयानक शिकस्त होने वाली है कि मुझे डर है कि कहीं ये इंतखाबात से ना भाग जाए, मुझे डर है कि ये कहीं इलेक्शन से ना भाग जाए। ये अब वो बच्चे बन गए हैं कि यकीन माने, पहले वो बच्चे स्कूल जाते हैं, एक बच्चा होता है जो घर के अंदर घुसा रहता है और उसे त्रप्पड़ मार के बाजू से पकड़ के घसीट के बाहर लाना पड़ा कि बाहर आके इंतखाबात लड़, बाहर आके स्कूल जा। तो अब ये पोजीशन होगी तमाम तर पॉलिटिकल पार्टीज की। चूंकि अगर बैट होगा और तहरीक इंसाफ का बैट होगा और इमरान खान का बैट होगा, फिर चीजें चेंज होंगी और चीजें बदलेंगी और वो चीजें बदलती हुई आपको नजर आएंगी। इलेक्शन क्वेश्चन पाकिस्तान ने जी रात की तारीखी में, शाम में उन्होंने बंद कमरों में हलचल हुई है, वहां पर बड़ी बहस हुई है, बड़ी तल्ख कलामी हुई है, बड़ी बड़ी बिल्डिंगें, बड़ी बड़ी इमारतें ज़ाहिर हमारे पैसों से बनी हुई हैं, लेकिन वहां पर जनाब बड़ी बहस हुई, बातचीत हुई और इलेक्शन क्वेश्चन पाकिस्तान ये सोच रहा है कि अब वो सुप्रीम कोर्ट जाए या सुप्रीम कोर्ट इस सारे मामले को लेकर ना जाए। अब वहां पर जो लीगल विंग्स हैं, जो इलेक्शन क्वेश्चन पाकिस्तान के लॉयर्स हैं, जो जो लीगल विंग है उनका, उन सबको बुलाया गया और उनसे पूछा गया, हाँ भाई बताओ अब हल क्या है, यानी अपने बेजे में से, खोपड़े में से कोई चीज निकालो, कोई तंत्र करो कि किस तरह से बचिए, चूंकि वो तो बंदा पीछे आ गया है और वो तो यहां तक पहुंच चुका है, तो अब किस तरह से अपना आप बचाया जाए, इस्तीफा दिया जाए, भागा जाए, सुप्रीम कोर्ट जाए या ना जाए, या फिर सरेंडर करें और आने देने इंतखाबात और करने दे जो कुछ करना है, चूंकि जाहिर अब यही कुछ हो सकता है।
چونکہ وہ کسی سے پوچھا گیا نا کہ اگر شیر تمہارے سامنے آ جائے تو تم کیا کرو گے، تو اس نے کہا کہ اگر شیر میرے سامنے آ جائے تو جو کچھ کرے گا شیر ہی کرے گا، میں نے کیا کرنا ہے۔ تو یا پھر یہ الاؤ کر دیا جائے کہ جناب اب وہی کرے جو کچھ کرنا ہے، یہاں تک اگر گیم پہنچا گیا ہے تو آگے بھی کھیلنے دے۔ تو الیکشن کمیشن آف پاکستان فوری طور پر انہوں نے کل بھی ہنگامی اجلاس بلا لیا ہے، ان کے جو لیگل مائنڈ ہیں، لیگل وزٹس ہیں، وکلا ہیں، انہیں ہدایت جاری کر دی گئی کہ پلان کے ساتھ ہے، پلان کے ساتھ ہے، برین سٹارمنگ کریں، کوئی حل نکالیں، کوئی سولوشن نکالیں، کوئی نقطہ نکالیں۔ مسئلہ یہ ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے پاس اب جواز نظر نہیں آ رہا، آرؤز کے فیصلے ریجیکٹ ہو گئے۔ اس کے بعد جناب فوری طور پر جو الیکشن کمیشن آف پاکستان کا پہلے کہتا تھا کہ ہمیں سنا نہیں جاتا، انہیں سنا گیا، تفصیلی سنا گیا، بڑا ڈیٹیل میں سنا گیا۔ پہلے سنگل بنچ کا فیصلہ تھا، ڈویژن بنچ کا بھی فیصلہ آ گیا ہے، چیزیں بڑی کلیئر ہو گئی ہیں کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کا جو استحقاق ہی نہیں ہے، یعنی یہ ان کا رائٹ ہی نہیں تھا جو کچھ انہوں نے کیا، جس طرح سے انہوں نے بلہ چھینا ہے۔ اب انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے بارے میں آج جب فیصلہ آیا پشاور ہائی کورٹ کا، تو اس کے بعد بیرسٹر گوہر صاحب نے بھی اور بیرسٹر الظفر صاحب نے بھی ٹویٹ کیا کہ 15 منٹ کے اندر اندر اگر الیکشن کمیشن آف پاکستان اپنی ویب سائٹ کے اوپر بلے کو اپڈیٹ نہیں کرتا یا تحریک انصاف کو ڈکلیئر وہاں پر نہیں کرتا اور بیٹ کا نشان بحال نہیں کرتا، تو پھر یہ کنٹمپٹ آف کورٹ ہوگی اور یہ عدالت کے فیصلے کی توہین ہوگی، یعنی پشاور ہائی کورٹ کی ڈویژن بنچ کی توہین ہوگی۔ اس کے باوجود بھی الیکشن کمیشن آف پاکستان نے یہ نہیں کیا، یعنی کہ وہ کھل کر آگے، ننگے ہو کر آگے، بلکہ پاکستان کے اندر یہ کہا جا رہا ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان اس وقت نون لیگ کا ہیڈ کوارٹر بن گیا ہے، نون لیگ کا ہیڈ کوارٹر، یعنی نواز شریف صاحب سے زیادہ پریشانی سکندر سلطان راجہ صاحب کو ہے کہ اب کیا ہوگا قاتیہ، اب کیا ہوگا، اب یہ باتیں کہاں سے کہاں تک آگے جائیں گی۔ اس کے ساتھ ساتھ جناب باقی جو خبریں آ رہی ہیں، یعنی ثاقب بشیر صاحب بھی ذکر کر رہے ہیں اور پاکستان کے مختلف صحافی، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ شرم کا مقام ہے، یہ شرم کا مقام ہے، چونکہ جب بیرسٹر عمر نیازی صاحب لاہور ہائی کورٹ میں گئے تھے اور لاہور ہائی کورٹ کے معزز جج نے یہ فیصلہ دیا تھا کہ جناب آرؤز کو بیوروکریسی سے نہ لیا جائے بلکہ جوڈیشری سے لیا جائے، اور وہ فیصلہ دے کر انہوں نے سٹے دیا تھا آرؤز کے اوپر، تو الیکشن کمیشن آف پاکستان نے فوری طور پر اگلے دن 10 بجے ان کی ٹریننگ روک دی تھی۔ ٹریننگ روکنے کے بعد سپریم کورٹ میں بھی نہیں گئے بلکہ قاضی فیصل صاحب نے خود انہیں بلا کر کہا سپریم کورٹ میں درخواست دی تاکہ میں اس اسٹے کو کینسل کروں اور یہ سارے معاملات آگے جائیں۔ یعنی ایک طرف الیکشن کمیشن آف پاکستان الیکشن روکنے کا یا الیکشن کسی بھی طرح سے ملتوی ہونے کا معاملہ آتا ہے تو فوری طور پر دوڑے لگا دیتے ہیں، لیکن دوسری طرف تحریک انصاف کا جو بلے کا نشان ہے جو الیکشن کمیشن آف پاکستان کی ویب سائٹ پر بحال ہونا چاہیے تھا، وہ ابھی تک انہوں نے نہیں کیا۔ حالانکہ اگر اس فیصلے کو چیلنج کریں، فیصلہ ان کے حق میں آ جائے، اس سے پہلے چونکہ اس وقت ان فیلڈ جو پشاور ہائی کورٹ ہے ان کے ڈویژن بنچ کا معزز ججز کا فیصلہ ہے، لہٰذا اس کو اس پر عمل درآمد کرنا چاہیے، لیکن الیکشن کمیشن آف پاکستان اس پر عمل درآمد نہیں کر رہا۔ دوسری مصیبت جو پڑ گئی ہے، آرؤز کے جو فیصلے تھے تقریباً 90% 95% فیصلے مسترد کر دیے گئے، یعنی جو آزاد نامزد کے مسترد کیے تھے انہوں نے وہ بحال ہو گئے، یعنی کہ تحریک انصاف کا سب سے زیادہ کینڈیڈیٹ اہل ہو گیا اور وہ فیلڈ کے اندر موجود ہے۔ اب نواز شریف صاحب کے جو پلیٹلیٹس نیچے ہو رہے تھے، ڈاکٹر یاسمین راشد ظاہرہ ان کا مقابلہ کر رہی ہیں۔ اب ڈاکٹر یاسمین راشد خود ڈاکٹر ہے، ادھر یہ پلیٹلیٹس کا مالک ہے، تو یہ پلیٹلیٹس جو اوپر نیچے ہوں گے یہ اس دفعہ برابر ہوں گے۔ اس دفعہ میاں صاحب کا جو شوگر اوپر نیچے ہوتی ہے یہ بھی برابر ہوگی، اور بتایا جا رہا ہے کہ ان کے دماغ کو جو کم آکسیجن جاتی تھی، ڈاکٹر یاسمین راشد نے وعدہ کیا ہوا ہے کہ ان کے دماغ کو پوری آکسیجن جائے گی اور پلیٹلیٹس بھی ٹھیک ہوں گے، ساری چیزیں ٹھیک ہوں گی، لہٰذا کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ وہ کہہ رہی ہیں کہ میں خود اس لیے آ رہی ہوں تاکہ میاں صاحب کی بیماریوں کا اگر لندن کے اندر علاج نہیں ہوا تو پاکستان کے اندر ہو، اس دفعہ ان کی بیماریوں کا علاج ہوگا۔ ریحانہ ڈار صاحب اوبویسلی، خواجہ آصف جو ٹرالیاں ٹریکٹر ٹرالی بہت سارے خواتین کو دیتے ہیں، تو انہوں نے کہا کہ جناب میں اس کی عمر کی ہوں، خواجہ آصف کی، اور جو اسے خارش ہے اس خارش کو کا علاج میں جانتی ہوں، تو میں خود اس کا علاج کروں گی، چونکہ نوجوان نسل اس کا علاج نہیں کر سکتی، میں خود کروں گی، کیونکہ میں یہ جو جہاں سے آیا ہے خواجہ آصف اس کا میں جانتی ہوں، پرانے لوگ آپ کو اب جانتے ہیں جڑی بوٹیاں اور وہ علاج کرنا جانتے ہیں، دعائیں شعاں دیتے ہیں، تو وہ کہہ رہے ہیں کہ خواجہ آصف کو دعائیں شعاں میں دوں گی، جڑی بوٹیوں سے اس کا علاج کروں گی، اور اب 8 فروری کو وہ کہہ رہے ہیں کہ ان کے ساتھ بات چیت ہوگی۔ اب جناب الیکشن کمیشن آف پاکستان جو آرؤز ہیں ان کے فیصلے ریجیکٹ ہو گئے، اور تقریباً عمران خان کا جو بیانیہ تھا، عمران خان کا جو آرگومنٹ تھا، یہ جو آرؤز ہیں یہ پلانٹڈ لوگ ہیں، اور ان کے حوالے سے یہ کمنٹس بھی آئے ہیں کہ آرؤز نے باقاعدہ سے ٹریبیونلز کا ججز کا ٹائم ضائع کیا ہے، بلکہ بہت سارے ججز یہ کہتے رہے ہیں، ان کے ریمارکس یہ ہیں کہ ان آرؤز کی تیاری کوئی نہیں تھی، یہ تیار ہی نہیں تھے، ان کی کوئی انڈرسٹینڈنگ ہی نہیں تھی کہ انہوں نے کن بیسس کے اوپر کاغذات کو مسترد کرنا یا نہیں کرنا، کیا اعتراضات لگانے اور کیا اعتراضات نہیں لگانے۔ بلکہ اسلام آباد کے بارے میں ثاقب بشیر صاحب یہ کہتے ہیں کہ 70 اپیلیں تھیں، یعنی کہ جو کاغذات نامزدگی مسترد ہوئے تھے 70، ان میں سے 67 کو ٹرائیبیونلز نے منظور کر دیا کہ جناب یہ بالکل ٹھیک تھے، اور جو 3 ہیں بنیادی طور پر جو ریجیکٹ ہوئے ہیں، ان 3 میں 2 خواجہ سراؤں کے حوالے سے اور ایک ہے کسی شخص کی دوہری شہریت ہے، اس حوالے سے۔ تو اندازہ لگا لیں کہ گیم شروع ہو گئی ہے۔ اسلام آباد میں الیکشن کمیشن آف پاکستان کو پھا پڑ گیا ہے کہ سپریم کورٹ جائے، اور اگر وہاں پر سبکی ہوتی ہے، وہاں پر ضلالت ہوتی ہے، تو معاملہ کس طرح سے ہوگا، یا پھر کسی ٹاؤٹ کو یا کسی کو آنکھ مار کر سپریم کورٹ میں بھیجا جائے۔ گیم کھیل بڑی دلچسپ ہو گئی ہے، لیٹس سی معاملہ کس طرف جاتا ہے۔ خیال رکھیے گا اپنا، اللہ حافظ۔